अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। दोस्तों आज हज़ारा यूनिवर्सिटी में 13वां कन्वोकेशन जारी है 2023 का, तो आज जाते हैं वहाँ पे, वो डिग्री डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी है, तो वो आपको उसके मनाजर दिखाते हैं। तो डिग्री डिस्ट्रीब्यूशन के लिए गवर्नर आए हुए हैं पख्तूनख्वा के, तो चले आज आप लोगों को वो दिखाता हूँ, तो लेट्स गो जाते हैं।
پیارے دوست عبدالبصیر نے اپنی ڈگری گول کر کے لے لی اور اس کو ایک فریم میں ڈال کے ایک فریم بنانا ہے, اس کے اندر ڈالنا ہے اور پھر اس کو تھوڑی سی جو ہے نا آگ لگانی ہے, اس میں اندر پھینک دینا ہے. تو آپ دونوں نے یہی طریقہ جو ہے نا, میں بتا رہا ہوں یہ جو ہے نا رول کر کے جس مچھلی ہے اس کو تیل لگا دو, تیل لگا دو. باقی آپ باقی ہم سب بائی دی وے کنگریجولیشن, میری میری کنگریجولیشن, کنگریجولیشن, ارے بتا دم کنگریجولیشن فار بیسٹ ویشز. تو ہمیں کھانا بھی ملا ہے جس میں ہیں ایک کولڈ ڈرنک ہے, چکن پیس شامی کباب اور ساتھ میں رائتہ ملے. تو ابھی کھانا کھاتے ہیں. آج یونیورسٹی میں خیرات کا کام لگا ہوا ہے ماشاء اللہ, سارے لوگ بیٹھے ہوئے خیرات کھا رہے ہیں. کمیونیکیشن ختم ہو چکا ہے تو ہماری ویڈیو یہاں ہی تک تھی, تو ابھی کے لیے اتنے ہی کافی ہیں, ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. تو اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, ابھی کے لیے اللہ حافظ.